आपका पांव पखार रहा हूं मां को कबूल हुआ दूसरा सवाल भक्त करता है क्या
ماں گاہ کا بچھرو دودھ اٹھا دیا ہے ماں اس کا گیو اگر آپ کو منظور ہے ماں تو بھکت لے کر کے کھڑا ہے تمہارے چرنوں میں تمہارے قدموں میں سنکلپ ہے ماں اگر منظور ہے تو لے لو ماں کہتے ہیں بیٹا منظور